بینکاک میں موبائل ایکسپو 2018 کی 4 روزہ نمائش کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے جو 30 ستمبر تک جاری رہے گی۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے پہلے دن اس نمائش میں شرکت کی، جبکہ لوگوں کی کثیر تعداد کے شریک ہونے کی توقع کی جا رہی ہے۔ مزید تفصیلات نمائندہ 92 نیوز عمران یوسف کی رپورٹ میں دیکھیے۔ بینکاک میں کوئن سریکت ایگزیبیشن سینٹر میں موبائل ایکسپو 2018 کے نام سے ایک نمائش کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں دنیا بھر سے موبائل کی مشہور کمپنیوں نے اپنے سٹالز لگا رکھے ہیں اور اپنے برانڈ اور پیکیجز کو متعارف کروا رہے ہیں۔ یہاں لوگوں کے لیے تعارفی قیمتوں پر خوبصورت اور جدید سمارٹ موبائل فون دستیاب ہیں۔ نمائش میں موبائل ایسیسریز، لیپ ٹاپ، ہینڈ فری اور کھانے پینے کے سٹالز بھی لگائے گئے ہیں۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے پہلے دن اس نمائش میں شرکت کی، جبکہ مہنگے موبائل کی تمنا رکھنے والوں کی تو گویا عید ہو گئی، کیونکہ یہاں مہنگے موبائل فونز بھی کم قیمتوں پر دستیاب ہیں۔ اس نمائش کا سلسلہ ابھی 3 دن اور چلے گا اور توقع کی جا رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس نمائش میں شریک ہوں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران یوسف، 92 نیوز، بینکاک۔